ماہ فاخر ربیع الاخر میں بھی انشاءاللہ عز و جل مدنی مذاکروں کا سلسلہ ہوگا۔ اس ضمن میں مختلف صوبہ جات کے اسلامی بھائی تیاری بھی کر رہے ہیں، اسلامی بھائیوں کو تیار بھی کر رہے ہیں مدنی مذاکروں میں شرکت کے لیے آمادہ کرنے کی۔ کچھ کوششیں دیکھیے باب المدینہ کراچی پاکستان سے۔ میرا تو سب کچھ آپ پر قربانی یا رسول اللہ، میرا تو سب کچھ آپ پر قربانی اللہ۔ سلطان جہاں محبوب خدا تیری شان و شوکت کیا کہنا، سلطان جہاں محبوب خدا تیری شان و شوکت کیا کہنا، ہر شے پہ لکھا ہے نام تیرا، ہر شے پہ لکھا ہے نام تیرا، تیرے ذکر کی رفعت کیا کہنا۔ میرا تو سب کچھ آپ پر قربانی یا رسول اللہ، میرا سب کچھ آپ پر قربانی یا رسول اللہ۔ دعوت اسلامی نے ہمیں دعوت دی، انشاءاللہ امیر اللہ سنت کی دربار میں انشاءاللہ ہم حاضری دیں گے۔ ہم ان کے مشکور ہیں کہ انہوں نے 8 فروری کا جو ہمارے کو دعوت نامہ دیا ہے۔ ہم اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ جو آپ لوگوں نے نظام شروع کیا ہے آپ کے صدقے میں، اور آپ کی جتنی بھی جماعت میں جتنے لوگ ہیں، ہم بھی اسی جماعت میں ہیں، سب اللہ تعالیٰ کا شکر ہے الحمدللہ رب العالمین، کہ ہم وہ عمل کریں جس میں اللہ راضی ہوگا۔ اللہ راضی تب ہوگا جب محبوب راضی ہوگا۔ اب محبوب کے راضی رکھنے میں محبوب کی سنت پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعوت اسلامی کے دوست ہمارے پاس یہاں آئے ہیں، 8 فروری کی دعوت ہے ان کی طرف سے، ہماری کوشش ہوگی انشاءاللہ کہ اس میں بھرپور طریقے سے ہم شرکت کریں۔